हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टेरो। ये मंथली रीडिंग है और हम देखेंगे कि नया महीना जो जुलाई का है और अगले एक आध दिन में शुरू होने वाला है, उसमें क्या सूरत हाल रहेगी कैप्रिकॉर्न लोगों के लिए, सन, मून और असेंडेंट। तो कार्ड्स मैंने ऑलरेडी ड्रॉ किए हुए हैं। मेरे पास एडवाइस के कार्ड्स भी मौजूद हैं, रिलेशनशिप के हवाले से भी और करियर के हवाले से भी। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले रिलेशनशिप के लिए। अच्छा, ऐसा नज़र आ रहा है कि जैसे पिछला कुछ अरसा आपने बहुत ज़्यादा मसरूफ़ गुजारा है और आपका सारा इंटरेस्ट या सारे का सारा फोकस जो है वो काम के हवाले से था। यही वजह है कि शायद या तो रिलेशनशिप्स को आपने टाइम नहीं दिया है, वो इग्नोर हुए हैं, और ये भी हो सकता है कि लोग नाराज़ आपसे हुए हों और आप के बारे में ये सोचा हो कि जब आपका मूड होता है तो तब आपको रब्ता करना याद आ जाता है और चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब और डिस्ट्रैक्ट रही हों। तो अब ऐसा है कि इस महीने जहाँ पे कुछ काम जो है वो कुछ थोड़ा स्लो डाउन होता हुआ नज़र आ रहा है, या आप ये कह लें कि आपका फोकस जो है वो या शिफ्ट जो है वो थोड़ी आ रही है आपके मूड के अंदर। और इस महीने इस बात का बहुत ज़्यादा इम्कान है कि कम्युनिकेशन जो है लोगों के साथ वो आपके जहन में रहे और आपको एहसास है इस बात का कि पिछला कुछ अरसा, ख़ास तौर पर पिछले 2 महीने ऐसे हो सकते हैं जहाँ पे कम्युनिकेशन बिल्कुल ना होने के बराबर रह गई थी और आपको ख़ुद इस बात का एहसास है कि एक बड़ा सुपरफिशियल सा ताल्लुक़ जो है वो आपका बन चुका हुआ था। तो अब इन सारी बातों को मद्देनज़र रखते हुए अब आप जो है वो इस महीने कोशिश करते हुए नज़र आ रहे हैं कि बातचीत हो, आहिस्ता आहिस्ता दोबारा से मामलात जो हैं वो कुछ उनमें सुधार आता जाए। एक और बात जो यहाँ पे नज़र आ रही है वो कहीं ना कहीं किसी थर्ड पार्टी का होना जो है वो भी विजिबली यहाँ पे है मौजूद। ये भी हो सकता है कि आप चूँकि बहुत ज़्यादा काम में बिज़ी रहे हैं और आपकी अटेंशन चूँकि डाइवर्टेड रही है, तो जिस पर्सन के साथ आपका इंटरेस्ट था उनके बारे में आपका ख़्याल है कि वो अब किसी और की तरफ मतवज्जो हो रहे हैं और किसी और को एक थर्ड पार्टी के तौर पे आप दोनों के दरमियान में ला रहे हैं, या आपको महसूस हो रहा है कि कोई ना कोई पर्सन जो है वो अब आ सकता है। यहाँ पे जस्टिस का कार्ड मौजूद है, जो कि अगर तो कमिटेड रिलेशनशिप हो तो वहाँ पे शादी और डाइवोर्स के हवाले से हम देखते हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा चीज़ों को स्ट्रेट अप करने के लिए, बैलेंस में लेकर आने के लिए भी जो है वो हम देखते हैं कि ये कार्ड जो है वो मौजूद होता है। सो जो भी सूरत हाल यहाँ पे है, चाहे आप सिंगल हैं चाहे आप कमिटमेंट के अंदर हैं, एक बात जो है वो बहुत ज़्यादा परसिस्टेंटली नज़र आ रही है कि आप मामलात को बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड लेके चलने की कोशिश कर रहे हैं। और अगर आपको ये फीलिंग है कि चूँकि आपने टाइम नहीं दिया है, तो अगर आपको ये फीलिंग है कि इस वजह से सूरत हाल में कुछ गड़बड़ा हो गई है या आपका पर्सन जो है वो कुछ नाराज़ है, तब भी आप ये नहीं है कि आप कहें कि अच्छा ठीक है चलो भाई जिससे जाने जाए। इट्स नॉट लाइक दैट। आप फुली डिटर्मिन्ड नज़र आ रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता करके आप चीज़ों को बेहतर बनाएंगे। कुछ ना कुछ अनसर्टनिटी का आपको डर है ज़रूर आपके सबकॉन्शियस में कि चीज़ें कुछ ना कुछ ख़राब हो सकती हैं अगर मैंने फ़ौरी तौर पे उनको ना देखा, लेकिन साथ ही साथ एक होप भी मौजूद है कि आहिस्ता आहिस्ता करके आप इन चीज़ों को दोबारा से अचीव कर लेंगे, रिलेशनशिप को दोबारा से अचीव कर लेंगे। इसमें जो बात इम्पॉर्टेंट है वो ये कि शुरू के 15 दिन जो हैं वो काइंड ऑफ डिफ़िकल्ट हैं। 15 जुलाई के बाद का जो टाइम है, जैसे जैसे फिर वक्त आगे गुजरेगा, आहिस्ता आहिस्ता जो आपकी कोशिशें हैं उनके रिज़ल्ट आना शुरू हो जाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि अगर जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं और ऑलरेडी आप ये कोशिश कर रहे हैं कि आप अपने ताल्लुकात जो है वो बेहतर बनाएं, दोस्ती बेहतर बनाएं अपनी, तो बहुत ज़्यादा जल्दी मत कीजिएगा, अपनी पेस को स्लो रखिएगा और इस उम्मीद के साथ कि आपको कम से कम 2 से 3 हफ़्ते लगेंगे मामला ठीक करने में, दूसरे पर्सन का मूड ठीक करने में और दोबारा से नया सब कुछ स्टार्ट करने के अंदर। अच्छा, इसके अंदर जो आपके लिए एडवाइस का कार्ड है
وہ بڑا ہی انٹرسٹنگ ہے، اور وہ ہے یور ہارڈ ورک از پیئنگ آف. لیکن یہ کارڈ کی امپلیمنٹیشن جو ہے یہ جا کے سیکنڈ ہاف آف دا منتھ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. سو اگر آپ، چونکہ آپ تو بھی جولائی سٹارٹ نہیں ہوا اور آپ یہ ریڈنگ دیکھ رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اب سے کوششیں کرتے ہیں تو کم از کم اگلے 2 سے 3 ہفتے آپ کو چاہیے ہیں چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کرنے کے لیے، یا چیزیں جس طرح آپ اپنی مرضی سے، یا یہ کہہ لیں کہ وہ اسٹیٹ جو آپ لانا چاہتے ہیں ریلیشن شپ کے اندر، کریئر کے اندر، اس میں آپ کو تھوڑا سا ٹائم جو ہے وہ لگے گا. اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے حوالے سے جو معاملات ہیں اس کو دیکھتے ہیں. جیسے کہ میں نے کہا کہ پچھلا کچھ عرصہ جو ہے تقریباً 2-2.5 سال کا، وہ کافی زیادہ بزی نظر آ رہا ہے. بہت زیادہ کام، بہت زیادہ ایفرٹ، بہت زیادہ محنت، ہارڈ ورکنگ، یہ سب جو ہے وہ موجود ہے. لیکن اس کے باوجود چیزیں جو ہیں وہ آپ کے لیے بہرحال اس میں کوئی سرٹنٹی نہیں تھی. اب آپ کو ڈر ہے، خوف ہے، سب کانشیسلی آپ کو یہ بھی فیئر ہو سکتا ہے کہ جس طرح پہلے سب کچھ خراب ہوتا رہا ہے، بہت زیادہ کوشش کر کے بھی خراب ہوتا رہا ہے، تو ابھی بھی ایسا نہ ہو جائے. اور خاص طور پہ پچھلے 2-1 مہینے جو ہیں وہ ایسے ہو سکتے ہیں جہاں پہ چیزیں تھوڑا ذرا رکی ہوئی اور اسٹیگننٹ سی آپ کو فیل ہو رہی ہوں. اس کی ایک بنیادی وجہ پچھلے 1-1.5 مہینے سے سیٹرن کا اسٹیشنری ہونا بھی ہے، اگر خاص طور پہ آپ کیپریکون اسینڈنٹ ہیں تو آپ کا اپنا لارڈ جو ہے وہ اسٹیشنری ہے، اس کی انرجی جو ہے وہ اسٹیگننٹ ہوئی ہے. اور لیکن یہ کہ اب وہ آہستہ آہستہ جو ہے جب موو کرنا شروع کرے گا تو صورتحال کے اندر تبدیلی آئے گی، بہتری آئے گی. آپ کو کرنا جو ہے وہ یہ کہ جب کہ چیزیں اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ سٹک ہو گئی ہیں تو اس کے باوجود ہمت نہیں ہارنی، پہلی بات. دوسری بات یہ کہ لوگوں سے اپنے رابطے نہیں ختم ہونے دینے. کام ہو رہا ہے، نہیں ہو رہا ہے، لوگ اگر آپ سے ناراض ہو رہے ہیں ان کو بار بار ان کو قائل کرنے کی کوشش کریں. اپنی ایفرٹس کے بارے میں بتائیں کہ جی میں چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے یہ کام کر رہا ہوں یا یہ ایفرٹس کر رہا ہوں. صرف یہ نہیں کرنا کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو کتنی مشکلات کا سامنا ہے. آپ کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ چونکہ آپ سروسز اپنی صحیح سے پرووائڈ نہیں کر پا رہے یا کام صحیح سے نہیں کر پا رہے تو لوگ بھی اس کی وجہ سے تنگ ہو رہے ہیں. سو ایک لو اور کمپیشن جو ہے آپ نے ان کے لیے بھی رکھنا ہے جو لوگ آپ کی وجہ سے پرابلم کا شکار ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ جب ڈیلے آتا ہے تو سب کو مسئلہ آتا ہے. اور اگین یہاں پہ جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ اگر آپ کو کوئی فائنینشیل ڈیفیکلٹیز دوران آتی ہے پروجیکٹ کمپلیٹ کرنے کے حوالے سے یا کسی پرسنل لیول کے اوپر بھی، تو بھی آپ کے پاس اس قسم کے لوگ موجود ہیں جو کہ آپ کو ہیلپ کر سکتے ہیں. آپ خود ان سے ہیلپ مانگیں گے تو یقیناً آپ کو وہاں سے ہیلپ مل جائے گی. اس کے علاوہ اگر آپ کی زندگی میں کچھ کریئر کے حوالے سے اس قسم کے مسئلے ہیں جو کہ کورٹ کے حوالے سے ہیں، لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے ہیں، لیگل میٹرز ہیں، تو وہ بھی کہیں نہ کہیں ریزالو ہونے کا امکان جو ہے وہ نظر آ رہا ہے. لیکن اگین جو صورتحال بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے وہ 15 جولائی کے بعد کی سچویشن جو ہے وہ ہے. اس معاملے میں اگین میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ آؤٹ آف کورٹ کوئی سیٹلمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ آپ کے لیے زیادہ بینیفیشل رہے گا رادر دین کہ آپ کورٹ کے تھرو ہی سارے مسئلے جو ہے وہ حل کرنے کی کوشش کریں. اس مہینے ایک دوسری بات جو کہ خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو کہ کریئر کو یہاں پہ فوکس کر رہے ہیں اور کریئر کے حوالے سے انفارمیشن لینا چاہ رہے ہیں، اپنے لیے تھوڑا سا ٹائم نکالیں. یہ لو اور کمپیشن جو ہے یہ آپ کو اپنے لیے بھی شو کرنا ہے، تو اپنے لیے بھی تھوڑا سا ٹائم نکالیں. اور روز تو نہیں لیکن یہ کہ ہفتے میں ایک بار، 2 ہفتے بعد ایک بار آپ کو کہیں نہ کہیں اپنے دوستوں کے ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چاہیے جو کہ شاید آپ کی کلوز فیملی تو نہیں ہے لیکن فرینڈز کا سرکل ہے، جہاں پہ آپ ریلیکس ہو سکتے ہیں، جہاں پہ آپ بات کر سکتے ہیں، جہاں پہ آپ اپنی چیزیں جو ہیں وہ شیئر کر سکتے ہیں اور تھوڑا سا انوائرمنٹ میں جو بریک لا سکتے ہیں تاکہ آپ کے نروز جو ہیں وہ پرسکون رہیں. یہ بہت ضروری ہوگا اس مہینے. باقی سلو پیس کے ساتھ چیزیں چل رہی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. آئی ریئلی فیل کہ سیکنڈ ہاف آف دا منتھ جو ہے وہ کافی معاملات میں آپ کے لیے کوئی
کوئی نہ کوئی ایسی پوزیشن بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے جہاں پہ آپ کچھ نیا سٹارٹ کرنے کے لیے سٹیپ اپ کر سکیں، جہاں پہ کچھ آپ رسک لینا ہے اگر آپ لینا چاہ رہے ہیں تو لے سکیں، اور اوور آل انوائرمنٹ کے اندر جو چینج آ رہا ہے وہ بہرحال سیکنڈ ہاف آف دا منتھ میں آتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور آئی ریئلی فیل کہ یہ چینج جو ہے پھر یہ کافی دیر اسی طرح سے چلے گا اور لانگ لاسٹنگ ایک ایفیکٹ جو ہے وہ آپ کے لیے لے کر آئے گا۔ سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ کیپریکان لوگوں کے لیے تھی، سن، مون اینڈ اسینڈنٹ۔ ریلیشن شپ کو بھی ہم نے دیکھا ہے اور کریئر یا فنانس کو بھی ہم نے دیکھا ہے۔ آئی ہوپ اس ریڈنگ سے آپ کو کچھ نہ کچھ بینیفٹ ضرور ملے گا۔ میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی، تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔